بڑے ہو کے کیا بنیں گے؟ اور بھی بڑا ہونا ہے. لڑکیاں کیوں روتی ہیں آپ کے چھکوں پر؟ انہیں بانا چاہیے. آپ کہتے تھے کہ مجھے اتنا شوق تھا کرکٹ کا کہ میں رات کو کٹ پہن کے سو جاتا تھا, پتہ نہیں وہ صبح مجھے کھلائیں گے یا نہیں, یا پتہ نہیں میں لیٹ نہ ہو جاؤں. تو اس کی کیا وجہ تھی؟ آج بھی کپڑے پہن کے سوتے ہیں کہ میں صبح لیٹ نہ ہو جاؤں میچ کے لیے, تو اتنا پیشنیٹ ہونا پڑتا ہے. السلام علیکم ناظرین, آپ کا میزبان یاسر شامی آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی پاکستان. طنز و مزاح سے بھرپور انٹرویو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں شاہد خان آفریدی صاحب. سپر سٹار ہیں پاکستان کے بلکہ پوری دنیا کے, اور ان کے مداحوں کی لسٹ میں اگر کسی بڑے مداح کا نام ہو تو شاید میرا نام ٹاپ آف دی لسٹ آئے گا. پتہ نہیں اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں نہیں. لالا آپ مجھے بتائیے گا, ہم زیادہ ٹائم نہیں آپ کا لیں گے کیونکہ آپ جب کرکٹ کھیلتے تھے تو بیٹنگ میں آپ خود بھی زیادہ ٹائم نہیں لیتے تھے, تو اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہی تھی کہ ٹائم کم تھا لوگوں کے پاس, اور تھوڑے سے کم ٹائم کے اندر زیادہ انٹرٹینمنٹ, زیادہ اچھا مزہ آتا ہے. اچھا لالا مجھے آپ یہ بتائیے گا کہ آپ کہتے تھے کہ مجھے اتنا شوق تھا کرکٹ کا کہ میں رات کو کٹ پہن کے سو جاتا تھا, پتہ نہیں وہ صبح مجھے کھلائیں گے یا نہیں, یا پتہ نہیں میں لیٹ نہ ہو جاؤں, تو اس کی کیا وجہ تھی؟ آج بھی کپڑے پہن کے سوتے ہیں؟ یار جب کوئی بھی نئی چیز آپ شروع کرتے ہو اس کے لیے آپ کو, جس طرح میں نے کہا کہ اپنے خوابوں کو اچیو کرنے کے لیے آپ کو بڑا پیشنیٹ ہونا پڑتا ہے. جب ہم ینگ شروع تھے ہمیں پتہ ہوتا تھا, کپتان تھا ایون کہ میں انڈر 14 کا کپتان ہوتا تھا ٹیم کا, لیکن میں کٹ پہن کے سویا کرتا تھا کیونکہ تاکہ میں صبح لیٹ نہ ہو جاؤں میچ کے لیے, تو اتنا پیشنیٹ ہونا پڑتا ہے. یہ راجہ مطلوب صاحب بھی آپ نے اپنی ٹیم میں رکھے ہوئے ہیں, خان صاحب نے اپنے ساتھ زلفی بخاری کو رکھا ہوا ہے, آپ نے ان کو رکھا ہوا ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ میرا مطلب ہے کہ کچھ چلتے پھرتے انٹرٹینمنٹ تو ہونی چاہیے نا. میرا مطلب ہے کہ آپ ہر وقت سیریس کام آپ کر نہیں سکتے نا, کچھ آدھ لوگ ہوتے ہیں ضروری ہوتے ہیں. اچھا آپ فریدی صاحب جب آپ آتے تھے اسٹیڈیم میں تو ہر طرف ہلا گلا ہوتا تھا, کرکٹ آپ کو مس کرے گی ہمیشہ, نام لکھا جائے گا آپ کا, لیکن اب یہ جب دوسرے کھلاڑی آتے ہیں تو ایسے لگتا ہے جیسے آندھی میں شاپر آ رہے ہیں, وہ لگتے ہی نہیں ہے, مطلب ایک اسٹارڈم ہی نہیں ہے, وہ فیم ہی نہیں ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ نہیں اسٹارز بنیں گے ان شاء اللہ, ہمارے پاس ٹیم کے اندر ایسے ٹیلنٹڈ بچے ہیں نئے جو آ رہے ہیں, جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑے نام بنا سکتے ہیں, لیکن اگر کرکٹ پہ ہی فوکس کریں, تھوڑے اپنے آپ کو سوشل میڈیا سے سائڈ پہ رکھیں, پرفارمنس پہ فوکس کریں گے تو زیادہ ایزی ہو جائے گا ان کے لیے کام. آخر میں آپ سے ایک سوال کروں گا, آپ نے اس کا جواب دینا, بڑا مزے گا, بڑے ہو کے کیا بنیں گے؟ اور بھی بڑا ہونا نہیں بتایا نا, پاکستانی, سچا پاکستانی بننا ہے, پکی بات ہے. لڑکیاں کیوں روتی ہیں آپ کے چھکوں پر؟ انہیں بانا چاہیے. بانا چاہیے. بہت شکریہ آفریدی صاحب موجود تھے, اپنے میزبان یاسر شامی کو اجازت دیجیے, دیکھتے رہیے ڈیلی پاکستان. اللہ حافظ.